أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہمارا موضوع ہے صبر قرآن مجید میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ کہ اے ایمان والو تم صبر اور نماز کے ساتھ اللہ سے مدد طلب کرو اور پھر ان کے اللہ نے تعریف فرمائی ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں ان پر اپنے اللہ کی طرف سے جو رحمتیں ہیں اور برکتیں ہیں اولئک هم المهتدون اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں لہٰذا ہمیں دنیا میں ہر حال میں ہر گھڑی صبر اور استقامت سے کام لینا چاہیے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے